मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। देखो, बार बार मैं एक बात दोहराता हूं, बाज लोग मेरी बात मैं रिपीट करता हूं, बोर हो जाते हैं, लेकिन वो रिपीट करना लोगों का जहन बनाने के लिए जरूरी है कि जो जिसकी फील्ड है ना उसमें कभी भी टांग ना अड़ाओ। मैंने तजर्बों से ये बात हासिल की है, समझ रहे हो। सबसे बड़ा मसला वहां खड़ा होता है कि हम जिस चीज के एक्सपर्ट नहीं होते उस पर खुद रिपोर्टें पेश करना शुरू कर देते हैं या रिपोर्टें पढ़ना शुरू कर देते हैं। यहां बड़ा मसला खड़ा होता है। पोलियो का या कोरोना की वैक्सीनेशन या पोलियो के कतरे, ये खुदा की कसम ला इलाहा इल्लल्लाह, ये मुफ्तियों की फील्ड या डॉक्टरों की फील्ड, सॉरी उलमा की फील्ड या मौलवियों की फील्ड ही नहीं है, ये डॉक्टरों की फील्ड है। इसमें डॉक्टर रिपोर्ट पेश करे तो आप उसको सर हिलाएं। अगर कोई आलिम रिपोर्ट पेश कर रहा है, बेशक वो डॉक्टर से सुन के ही कर रहा है, उसमें गलती का बहुत इम्कान है, क्योंकि उन रिपोर्टों में बेवकूफ बनाना बहुत आसान होता है उस शख्स को जो उस फील्ड का माहिर नहीं है। मैंने भी पोलियो के खिलाफ बहुत बयानात किए हैं, उसके बाद मैं ये बात कर रहा हूं आपके सामने कि ये यहूदियों की और फलाना। और जब हमने डॉक्टरों से उठे बैठे मिले, उन्होंने एक एक इश्काल का हमारे जवाब दिया। और भाई मुफ्ती साहब कोई और काम करो खुदा के लिए, ये आपकी फील्ड। और हमें पता चला हमने बहुत बड़ी मिस्टेक की है इसमें। कोरोना में भी आप देख लो ना, कितना उलमा के फतवे, बाज उलमा के फतवे आ रहे हैं, ये है साजिश है। भाई ये डॉक्टरों से पूछो यार, ये उलमा की फील्ड थोड़ी है। जब बाज उलमा कहते हैं हमने डॉक्टरों से ही पूछ के बताया है। भाई आपने अगर डॉक्टरों से कोई रिपोर्ट ली है ना, तो वो डॉक्टरों ही के सामने पेश करो, वो बताएंगे ये रिपोर्ट ठीक है कि गलत है। डॉक्टर की बात को समझ सकता है, आलिम डॉक्टर की बात को नहीं समझ सकता, उसकी फील्ड नहीं है। और यही काम इल्म दीन के साथ भी हो रहा है। फतवा इंजीनियर और डॉक्टर दे रहे हैं बैठ के, प्रोफेसर लोग दे रहे हैं। दीनी तहकीकी मकाले कौन पेश कर रहा है? वो आप डॉक्टरों से, इंजीनियरों से, प्रोफेसरों से। लोग कहते हैं नहीं जी बड़ी जबरदस्त रिसर्च है। इस रिसर्च को समझना कि ये सही भी है कि गलत है, ये आम आदमी का काम नहीं है। ये उस फील्ड के माहिरीन समझेंगे कि ये रिसर्च के नाम पे मंजन बेचा जा रहा है, ये हकीकत में ये रिसर्च भी है। तो मेरे भाई, अल्लाह ने हर चीज के माहिरीन को पैदा किया है, ये कुरान का हुक्म है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम। उलुल अम्र का मतलब क्या है? जो भी जिस मामले के एक्सपर्ट हैं उनसे उस मामले में रहनुमाई लो। मुझसे लोग आके पूछ रहे होते हैं मैं कारोबार करना चाहता हूं, मशवरा दे। मैं कहता हूं मेरे भाई, मैं कारोबार में ये बता सकता हूं कि ये जायज है या नाजायज, ये कारोबार करने का है या नहीं करने का, ये मेरा टॉपिक और मेरी फील्ड नहीं है। इसमें मशवरा दूंगा, मरवा दूंगा आपको मैं। अगर मैं इसमें एक्सपर्ट होता तो मैं अपने पैसे थोड़ी तबाह करके बैठा हुआ होता। मेरे तो ऐसे तजर्बे हैं माशाल्लाह, उधर पैसा दिया उसने डबो दिया, उधर पैसा दिया उसने डबो दिया, फिर भी शादियों पे शादियां करता चला जा रहा था। ये अल्लाह का फजल था। ये अल्लाह ने मेरे साथ इसलिए किया कि अगर मेरा कारोबार बढ़ता ना, फिर मैं शादियां करता। लोग कहते हैं यार पैसा नोट छाप रहा है ना इसलिए शादियां कर रहा है। तो अल्लाह मियां ने ऐसा मेरे साथ काम किया कि जिधर कारोबार में पैसा लगाया डूबा, और शादियां भी स्पीड के साथ और बच्चे भी स्पीड के साथ। अभी देखो जनाजों की बात हो रही थी, किसी के चेहरे पे कोई वो नहीं आई और कोई एकदम जैसे शादियों की बात आई ऐसे खिलखिला उठे। तो ये खूब समझ लें, ये बयान से हट के बीच में एक बात आ गई कि जो जिसकी फील्ड है ना उसमें उसी की राय का एतबार होगा। इसमें बड़े मसाइल खड़े होते हैं। हमने देखा है उलमा बेचारे नेक होते हैं, मुखलिस होते हैं, लेकिन वो गलत फहमियों का शिकार हो जाते हैं, क्योंकि वो नेट से सर्च कर रहे होते हैं, गूगल से सर्च कर रहे होते हैं, इधर से ले रहे होते हैं, और वो डॉक्टर ही कुछ 2 नंबर किस्म के उल्लू बना रहे होते हैं बैठ के। हर फील्ड में 1 नंबर लोग भी होते हैं और 2 नंबर भी। जैसे मौलवियों में 1 नंबर भी, 2 नंबर भी, साइंसदानों में 1 नंबर भी, 2 नंबर भी, डॉक्टरों में भी 1 नंबर भी, 2 नंबर भी। तो जब भी याद रखो, जब आप पूरी कौम के खिलाफ कोई बात करते हैं ना, तो मंजन उसी वक्त बिकता है आपका। जिस आदमी को, जिस डॉक्टर को मशहूर होना है ना, वो अगर वही बातें करना शुरू कर दे जो सब डॉक्टर करते हैं, तो क्या मशहूर हो जाएगा वो? बोल लो क्या गवर्नमेंट ने पाबंदी लगाई है? मुझे बताओ, एक डॉक्टर वही बातें करे जो सब करते हैं तो मशहूर हो जाएगा? कभी भी मशहूर नहीं होगा। एक डॉक्टर कहता है सुबह उठ के एक्सरसाइज करनी चाहिए, दौड़ना चाहिए, इससे सेहत अच्छी होती है। आप कहोगे वो तो हमारे महल्ले में डॉक्टर साहब हैं, वो भी यही कहते हैं। एक डॉक्टर कहेगा भाई खाना लिमिट, एक मिकदार में खाओ, फोड़ना फाड़ना मत करो, लड्डू मद्दू
مت کھایا کرو, میٹھا کم کرو, سارے ڈاکٹر حکیم ایک ہی بات کر رہے ہوتے ہیں نا, اور یہ کرو وہ وغیرہ وغیرہ. وہ مشہور نہیں ہوگا. مشہور ہمیشہ وہ ڈاکٹر ہوگا جو ایسی لائے گا مارکیٹ میں آپ کہو گے ہٹو بچوں ہو گیا یار. ڈاکٹر صاحب آئے, یہ باتیں آپ کے کام کی ہیں, ان کو آپ دین سے ہٹ کے نہ سمجھیں. بہت غلط گائیڈنس ہو جاتی ہے, لوگ پھر دین سے بدگمان ہو جائیں گے مستقبل میں جا کے. تو وہ ایک ڈاکٹر, ہم ایک کسی کنٹری میں میرا سفر تھا, تو وہاں اب میں چونکہ متاثر نہیں ہوتا کیونکہ میں نے یہ منجن بہت بکتے ہوئے دیکھے ہیں. پہلے ہم بھی بڑے متاثر ہوتے تھے, اب ہم نہیں متاثر ہوتے. ہم کہتے ہیں جو سارے ڈاکٹر کہہ رہے ہیں نا وہی ٹھیک ہے, یہ جو ایک نیا ہے نا مارکیٹ میں, یہ کوئی نئی فلم آئی ہے, یہ منجن بیچ رہا ہے. وہ ایک ڈاکٹر صاحب تھے, وہ ملے مجھے, کسی مولانا نے ان کا تعارف کروایا کہ ایسا ڈاکٹر اس پوری کائنات میں نہیں ہے. بس میں سمجھ گیا کہ اس سے بڑا بے وقوف ڈاکٹر دنیا میں یا تو فراڈی ہے یا بے وقوف ہے, کیونکہ پوری کائنات میں کیا تو ہی بنا ہے کیا بھائی, باقی MBBS نہیں کرتے, باقی کیا وہ کیا کر کے آتے ہیں وہ. تو جناب وہ بہت ہی عظیم ڈاکٹر, پھر وہ جو اس نے 1 گھنٹے کا لیکچر دیا ہے, جو لمبی لمبی پھینکی ہے اس نے, میں کسی میڈیسن کو نہیں مانتا, میں یہ نہیں ہوں, میں پیناڈول کے سائڈ ایفیکٹ 5 سال تک رہتے ہیں. پیناڈول ٹھیک ہے, دوائی نہیں کھانی چاہیے, لیکن یار 5 سال تھوڑا کم کر لیتا میرے بھائی, تھوڑا سا کم کر لو. وہ ایک ہے نا, مجھے واقعات پہ واقعات اتنے یاد آتے ہیں, بیان نہ رہ جائے کہیں. وہ پاکستانی, امریکی اور رشین, یہ 3 آدمی بیٹھے ہوئے تھے, تینوں لمبی لمبی چھوڑ رہے تھے, اپنے ملکوں کی تعریف کر رہے تھے. تو ایک امریکن نے کہا ہمارے جو فضائیہ نے اتنی ترقی کی ہے کہ ہمارے جہاز آسمان کی چھت سے لگ کے چلتے ہیں بالکل. سب حیران ہوئے, بالکل چھت سے؟ انہوں نے کہا تھوڑا سا نیچے. رشین نے کہا ہم نے سمرین کی فیلڈ میں اتنی ترقی کی ہے, ہماری آبدوزیں سمندر کی تہ سے چپک کے چلتی ہیں. دونوں نے کہا بالکل چپک کے, انہوں نے کہا تھوڑا سا اوپر. پاکستانی کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یار کیا لے کر آؤں. پاکستانی نے کہا کہ ہمارے یہاں لوگ ناک سے کھانا کھاتے ہیں. میں نے بالکل ناک سے کہا تھوڑا سا نیچے, تھوڑا سا نیچے. تو وہ جب انہوں نے کہا نا کہ اتنے سال تک سائڈ افیکٹ ہے, میں نے کہا تھوڑا سا کیا کر لو بھائی, 5 سال سے 4.5 کر لو, 4.25 کر لو. جب تک مبالغہ آرائی نہ ہو آپ کا منجن ہی نہیں بکتا. اتنا زیادہ غلو ہر چیز میں. تو خیر وہ 1 گھنٹہ انہوں نے بہت لمبی لمبی پھینکی, اور لوگ سبحان اللہ کے نعرے لگا رہے تھے کہ یار کیسا ڈاکٹر آئے. پھر پتا چلا اس ڈاکٹر کو فلاں ملک میں بھی بین کیا, فلاں ملک میں بھی بین کیا. تو وہ اس کو بھی تعریف میں کہہ رہے تھے کہ چونکہ میری وجہ سے سارے ڈاکٹروں کی دکانیں بند ہو رہی تھی, لہذا مجھے ملکوں نے بین کر دیا. ابے تجھے ملکوں نے بین کر دیا, یہ تیری خوبی نہیں ہے, یہ تیری برائی ہے. لیکن ہماری قوم کی کھوپڑی دیکھو یار, جس پہ پابندیاں لگ رہی ہیں اس پابندی کو کمال سمجھ رہے ہیں کہ چونکہ اس کی وجہ سے سارے ڈاکٹروں کی کلینک بند ہو رہی تھی تو اس لیے اس کو بین کر دیا, اور کیونکہ ڈاکٹروں کا منجن بکنا بند ہو رہا تھا. تو یہ اس کے فیور میں نہیں جا رہی, یہ اس کے اگینسٹ جا رہی ہے چیز. لیکن جو چیز اگینسٹ میں ہوتی ہے ہم اس کو کیا سمجھتے ہیں, کہتے ہیں یار بیچتے ہیں. یوٹیوب پہ دیکھ لو آپ, ویسے کلینک میں کورونا کے دنوں میں تو ایسا منجن بکا ہے نا. ہمارے ایک دوست تھے, ان کو میں نے کہا یہ کووڈ میں احتیاط کر لو, سارے ڈاکٹر کہہ رہے ہیں احتیاط کرو. انہوں نے کہا نہیں, وہ ایک حکیم صاحب نے کہا میں ایسا قہوہ بنا کے دوں گا کورونا قریب بھی نہیں آئے گا. میں نے کہا یار یہ WHO کے اتنے ہائی لیول کے ڈاکٹر پروف, اگر یہ ادرک سے علاج ہو جاتا نا, اجوائن ادرک سے یا سنا مکی وغیرہ, تو یہ اتنی بڑے پیمانے پر. انہوں نے کہا نہیں تو سارے یہودی ایجنٹ ہیں. میں نے کہا بھائی چائنا کے ڈاکٹر بھی ہیں اس میں, رشیا کے ڈاکٹر بھی ہیں, پاکستان کے ڈاکٹر بھی ہیں, سارے یہودی. تو وہ ایک اکیلا پیدا ہوا ہے یار جو امام مہدی کے لشکر کا ہے, یا یہ ایک اکیلا پیدا ہوا. تو ٹھیک, میں نہیں کہہ رہا یہودی سازش نہیں کرتے دنیا میں, لیکن ایک حد, ہر چیز کی ایک لمٹ ہوتی ہے نا. تو یہ ادرک پلائے گا تجھے. بالآخر انہوں نے ادرک کے قہوے پیے اور پتہ نہیں کیا کیا, اس کے بعد ان کو ہو گیا کورونا, اور موت کے منہ سے وہ بندہ نکلا ہے. آخر وقت تک ہسپتال نہیں جا رہا تھا, زبردستی لے کر گئے. اس کے بعد ہماری ملاقات ہوئی, ہم نے کہا وہ, اس نے پھر ایک ایسی گالی نکالی جو مسجد کے ممبر پہ بالکل بھی مناسب نہیں, خطرناک قسم کی گالی اس نے نکالی, اور کہا کہ اس حکیم کو نکالی اس نے, کہہ رہا اس نے تو مجھے کہوے پلا پلا کے مار دیا تھا. تو میرا مقصد یہ ہے کہ حکیموں میں بھی
2 نمبر بھی ہوتے ہیں، 1 نمبر بھی ہوتا ہے. تو جو حکیم یہ کہے کہ میں ہی ہوں باقی سارے غلط، تو سمجھ لو کہ یہ کیا ہے؟ غلط ہے. جو ڈاکٹر یہ کہے میں ہی ہوں باقی سارے غلط، تو سمجھ لو یہ کیا ہے؟ یہ منجن بیچ ہے. جو اسکالر یہ کہے کہ میں ہی ہوں باقی سارے غلط، سمجھ لو یہ غلط ہے بھائی. مذہب اسلام جب دنیا میں آیا ہے تو نبی نے فرمایا میری امت گمراہی پہ جمع نہیں ہوگی. سواد اعظم بہت بڑی امت فالو کرے گی، حق پر قائم رہے گی. لا يزال طائفة من امتی لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کی ایک بہت بڑی جماعت ہے جو حق پر غالب رہے گی، ہمیشہ حق کو فالو کرتی رہے گی. کیونکہ نبی آخری نبی ہیں تو یہ امت بھی کیا ہے؟ آخری امت ہے. اب ایسے نہیں ہو سکتی کہ ساری خراب ہو جائیں اس امت میں. بہت بڑی امت حق پر قائم رہے گی، جیسے کہ اب بھی ہے الحمدللہ. اسلام زندہ ہے، زندہ رہے گا. ہاں جب اسلام ختم ہوگا تو اللہ اس کائنات ہی کو ختم کر دیں گے، قیامت آ جائے گی. پھر